السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دیکھیے گزشتہ درس میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے بارے میں تھوڑی گفتگو کی تھی اور نہایت اختصار کے ساتھ. آج بھی بإذن اللہ تعالی اسی کڑی کو آگے بڑھانے کی کوشش کروں گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو شنبہ 8 ربیع الاول 14 نبوت مطابق 1 ہجری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبا میں داخل ہوئے. ادھر اہل مدینہ نے جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روانگی کی خبر سنی تھی روزانہ صبح حرے کی طرف نکل جاتے تھے اور جب دوپہر سخت ہو جاتی تو واپس پلٹ آتے تھے. ایک روز طویل انتظار کے بعد لوگ اپنے اپنے گھروں کو واپس جا چکے تھے کہ ایک یہودی اپنے کسی ٹیلے پر کچھ دیکھنے کے لیے چڑھتا. کیا دیکھتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے رفقاء سفید کپڑوں میں ملبوس جس سے سراب ڈھلک رہی تھی چلے آ رہے ہیں. اس نے بے خود ہو کر نہایت بلند آواز سے کہا, عرب کے لوگوں, یہ رہا تمہارا نصیب جس کا تم انتظار کر رہے تھے. یہ سنتے ہی مسلمان ہتھیار اٹھا اٹھا کر استقبال کے لیے نکل پڑے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پر مارے خوشی کے شور بپا ہو گیا. تکبیر سنی گئی, لوگوں نے حرہ کا رخ کیا اور وہیں پر آپ سے ملاقات کی. پھر آپ دہنی جانب مڑ گئے اور قبا میں بنی عمرو بن عوف میں قیام فرمایا. قبا میں اترنے کے بعد آپ خاموش بیٹھ گئے. اب انصار کا جو آدمی آتا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا نہ تھا وہ ابو بکر ہی کو رسول سمجھ کر انہی کو سلام کرتا کیونکہ ان کے بالوں میں سفیدی آ چکی تھی. قبا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلثوم بن ہدم اور کہا جاتا ہے کہ سعد بن خیسمہ کے مکان پر قیام فرمایا اور وہاں 4 دن ٹھہر کر مسجد قبا کی بنیاد رکھی اور اس میں نماز پڑھی. 5ویں دن جو جمعہ کا دن تھا اللہ کے حکم سے سوار ہوئے. ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ کے پیچھے بیٹھے تھے. آپ نے اپنے ننھیال بنو نجار کے پاس پیغام بھیجا. وہ لوگ تلوار حمائل کیے ہوئے حاضر ہوئے. اس کے بعد ان کی معیت میں آپ نے مدینہ کی جانب کوچ کیا. بنو سالم بن عوف کی بستی میں پہنچے تو جمعہ کا وقت ہو گیا. آپ نے وہیں بطن وادی میں جمعہ کی نماز پڑھائی جس میں 100 آدمی شریک تھے. جمعہ کے بعد مدینہ کا رخ کیا. اس وقت لوگ استقبال کے لیے امٹ پڑے تھے. گلی اور کوچی اور گھر حمد و تسبیح سے گونج رہے تھے. عورتیں اور بچے اور بچیاں سب نکل کر کہہ رہی تھیں, طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داع ایہا المبعوث فینا جئنا بالامر المطاع. ہم پر مدینہ کے اطراف سے 14ویں کا چاند طلوع ہوا جب تک اللہ کو پکارنے والا پکارے. ہم پر شکر واجب ہے, اہم میں بھیجے گئے نبی آپ واجب الاطاعت دین لے کر آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصار کے جس محلے سے بھی گزرتے وہ آپ کے اونٹنی کی نکیل پکڑ لیتے اور عرض کرتے کہ تعداد اور سامان ہتھیار اور حفاظت راہ فرش راہ ہیں, تشریف لائیے تشریف لائیے. مگر آپ فرماتے کہ اونٹنی کی راہ چھوڑ دو, یہ اللہ کی طرف سے مأمور ہے. چنانچہ اونٹنی جب اس مقام پر پہنچی جہاں آج مسجد نبوی شریف ہے تو وہیں بیٹھ گئی, لیکن آپ نیچے نہیں اترے. یہاں تک کہ اونٹنی اٹھ کر تھوڑی دور تک گئی, پھر مڑ کر دیکھنے کے بعد پلٹ آئی اور اپنی پہلی جگہ پر دوبارہ بیٹھ گئی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے تشریف لائے. اب لوگوں نے اپنے اپنے گھر لے جانے کے لیے آپ سے عرض معروض شروع کی, لیکن حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ نے جلدی سے آپ کا کجاوہ اٹھا لیا اور اپنے گھر لے کر چلے گئے. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے, آدمی اپنے کجاوے کے ساتھ ہے, آدمی اپنے کجاوے کے ساتھ ہے. البتہ اسعد بن زرارہ رضی اللہ عنہ نے آپ کی اونٹنی کی نکیل پکڑ لی اس لیے کہ وہ انہی کے پاس رہی. ادھر سرداران انصار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضیافت میں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. چنانچہ ان کی طرف سے روزانہ کی گئی لگن پہنچتی, کوئی بھی ایسی رات نہ آتی کہ آپ کے دروازے پر 3-4 لگن حاضر نہ ہوں. اس کے بعد علی رضی اللہ عنہ نے ہجرت کی, پھر آل بیت نے ہجرت کی, پھر صہیب رضی اللہ عنہ نے ہجرت کی, اور وقتاً فوقتاً کمزور مسلمان بھی وہاں سے نکلتے گئے. مہاجرین مدینہ اترے
तो जिस ज़मीन में पले बड़े थे उसकी याद सताने लगी। उस पर मुस्तज़ा दिए कि मदीना अल्लाह की सबसे ज़्यादा बाखेज़ सरज़मीन थी, चुनांचे यहाँ आने के बाद उन्हें बुखार और मुख्तलिफ अमराज़ ने पकड़ लिया। आखिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने परवरदिगार से दुआ की, अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना अल-मदीना का हुब्बना मक्कता व अशद व सहिहा व बारिक फी साइहा व मुद्दहा वंकुल हुम्मा फजअलहा बिलजुहफा। ऐ अल्लाह, हमारे नज़दीक मदीना को उसी तरह महबूब कर दे जैसे मक्का महबूब था या उससे भी ज़्यादा, और मदीने की फ़िज़ा सेहत बख्श बना दे, और उसके सा और मुद ये गल्ले के पैमाने हैं, उसमें बरकत दे, और उसका बुखार मुंतकिल करके जुहफा पहुँचा दे। अल्लाह ताला ने आपकी ये दुआ सुन ली, मुसलमान अमराज़ से राहत पा गए और उन्हें मदीना महबूब हो गया। अल्लाह हम सबको मदीना और साहिब मदीना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करने वाला बना दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला नबीना मोहम्मद वाला आलिही व सहबी अजमाइन।